تو ہیلو بچوں، آج ہم پڑھنے والے ہیں برڈز نیم۔ آپ لوگوں کو بھی میرے ساتھ دہرانا ہے۔ PEOCOCK peacock. This is peacock. PARROT parrot. This one is parrot. پیرٹ ایک پالتو برڈ ہے، یہ اکثر گھروں میں ہوتا ہے۔ EAGLE ایگل، اس کے آنکھیں کافی تیز اور پنجے کافی نوکیلے ہوتے ہیں۔ کرو CROW کرو، اسے تو ہم سبھی جانتے ہیں۔ سوان SWAN سوان، اس کی گردن کافی لمبی ہوتی ہے اور یہ پانی والے علاقے میں کافی زیادہ ہوتے ہیں۔ HUMMINGBIRDS ہیومن برڈز، یہ جنگلی علاقے میں ہوتا ہے۔ OWL اوول، یہ رات کے وقت کافی نکلتا ہے۔ VULTURE ولچر، یہ جنگلی علاقے میں ہوتا ہے۔ ہین HEN ہین، اسے تو ہم سبھی جانتے ہیں، ہمارے گھروں میں بھی ہوتا ہے۔ ڈک DUCK ڈک، اسپیرو SPARROW اسپیرو، یہ بھی ہمارے علاقوں میں ہوتا ہے۔ PIGEON پیجن، یہ بھی پالتو برڈ ہے۔ ROOSTER روسٹر، Subscribe my channel and press the bell icon.